बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस सरफराज डोगर और दीगर जजेस के दरमियान जो एक इख्तियारात की जंग है वो उसमें शिद्दत आई है। एक नया तनाज़ा जो है वो खड़ा हो गया है कि तनाज़ा बड़ा अजीब व गरीब है कि एक जज जिन्होंने इस बुनियाद पर उन जो कायम मकाम चीफ जस्टिस है उनके ऑर्डर को कहा कि ये गैर कानूनी है, ये दुरुस्त नहीं है, उसकी वजह यह थी कि उनसे केस वापस ले लिया। जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान तौहीन अदालत केस की समाअत कर रहे थे। मिशाल यूसुफजई की ये केस की समाअत थी, इमरान खान की मुलाकातों से मुतल्लिक केस था और कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर उनकी जानिब से एक ऑर्डर जारी किया गया कि उस केस को भी बाकी केसेस के साथ क्लब कर दिया जाए। जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान ने उसको गैर कानूनी ऑर्डर जो वो अपने ऑर्डर में कहा था और सवालात उठाए थे कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर उनके जुडिशल ऑर्डर पे। अब मामला जो है वो मजीद आगे बढ़ा है। जस्टिस बाबर सत्तार उनकी जानिब से भी कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर उनके इख्तियारात पर सवालात उठाए हैं। सबसे पहले तो हम यही आपके सामने रखेंगे कि जस्टिस बाबर सत्तार ने क्यों कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर उनके इख्तियारात पर सवालात उठाए हैं, इसके असरात क्या होंगे और ये दोनों जजेस क्या कहना चाह रहे थे, जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान और जस्टिस बाबर सत्तार, और क्या तनाज़ा वाकई ही बनता है या जानबूझ के ये जजेस जो है वो इस तरह के मामलात लेकर आ रहे हैं। इस पे तफसील के साथ बात करते हैं और इस पे अब मुस्तकबिल इसका क्या होगा, इसके पीछे वजूहात क्या हैं वो आपके सामने रखेंगे। वो सबसे बड़ी वजह तो ट्रांसफर जजेस वाला मामला भी है। तो ये ट्रांसफर जो जजेस आए बाकी सूबों से, लाहौर से आए, पंजाब से आए, बलूचिस्तान से आए और सिंध से आए, और यहाँ पर वो जजेस अपनी खदमात सर अंजाम दे रहे हैं, जिसको 5 इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया हुआ है। वो मामला पेंडिंग पड़ा हुआ है, आगे चलकर उस पर बात करते हैं। सबसे पहले जस्टिस बाबर सत्तार ने एक जो है वो तहरीरी ऑर्डर जो है वो फैसला जारी किया है। ये जस्टिस बाबर सत्तार ने एक सर्विस मैटर था, एक जो है वो उससे मुतल्लिक एक केस था जिस केस को सुनने से उन्होंने रिक्यूज किया था, माजरत की थी। अच्छा, जब भी किसी बेंच के सामने कोई केस जाता है तो वो बेंच, वो जज, उसके पास ये कानून में, आइन में दिया हुआ इख्तियार मौजूद है कि वो उससे रिक्यूज कर सकता है, माजरत कर सकता है। उसकी 2-3 वजूहात होती हैं। पहली वजह तो ये होती है कि उसके सामने जो केस आता है उसका डायरेक्ट या इनडायरेक्टली कोई कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है, कोई राब्ता होता है, किसी रिलेटिव का, किसी दोस्त का, जानने वाले का कोई होता है। दूसरी सूरत ये होती है कि जो वकील होते हैं या जो रिस्पोंडेंट पार्टी होती है उसके साथ उसका कोई लिंक होता है। तीसरी सूरत ये होती है कि उस पर कोई एतराज कर दे। तो ये 2-3-4 सूरतें होती हैं जिनमें जज जो है उसने उस केस से अलग होना है या नहीं होना, या मदद करनी है या नहीं करनी, वो उसके पास इख्तियार होता है। तो यहाँ पे जस्टिस बाबर सत्तार ने इस केस को सुनने से माजरत कर ली। उसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार ये कहते हैं कि कायम मकाम चीफ जस्टिस की हदायत पर केस दोबारा जो जस्टिस बाबर सत्तार के सामने मुकर्रर कर दिया गया। मतलब एक दफा माजरत की, फाइल कायम मकाम चीफ जस्टिस को भेजी, उन्होंने दोबारा उसी बेंच में केस लगा दिया। 14 मार्च को इस अदालत ने केस दूसरे बेंच के सामने मुकर्रर करने के लिए वापस भेजा। जस्टिस बाबर सत्तार अपने इस फैसले में कहते हैं कि नाकाबिले फहम तौर पर केस की फाइल दोबारा इस अदालत को भेज दी गई है। चीफ जस्टिस के इंतजामी साइट पर रिमार्क्स के साथ फाइल भेजी गई कि यही बेंच इस केस को सुनेगा। उसके बाद अदालत ने ऑर्डर में लिखा कि केस वापस इस अदालत को भेजना लाजमी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफिस या रजिस्ट्रार के स्टाफ की गैर दानिस्ता गलती होनी चाहिए। आगे कहते हैं कि बसद एहतराम चीफ जस्टिस के पास यह तय करने के लिए कोई इख्तियार नहीं है कि एक अदालत ने लाजमी तौर पर केस सुनना है या नहीं सुनना। उसके बाद अदालत कहती है कि रूल्स के मुताबिक केस बेंच के सामने मुकर्रर होने पर केस सुनने से माजरत का इख्तियार मुतलका जज के पास होता है। उसके बाद कहते हैं कि जज के केस सुनने से माजरत पर चीफ जस्टिस ऑफिस या रजिस्ट्रार ऑफिस के इंतजामी मामला समझकर मुदाखलत की कोई गुंजाइश नहीं। उसके बाद कहते हैं कि हाई कोर्ट रूल्स के मुताबिक हंगामी और उमूमी मुकदमात समात के लिए मुकर्रर करने का इख्तियार डिप्टी रजिस्ट्रार के पास है।
اس کے بعد جو ہے وہ جسٹس بابر ستار لکھتے ہیں کہ چیف جسٹس کی ذمہ داری ڈپٹی رجسٹرار کے تیار کردہ بینچز کے روسٹر کی منظوری دینا ہے۔ اس کے بعد عدالت لکھتی ہے کہ روسٹر منظوری کے بعد چیف جسٹس کا ہائی کورٹ میں دائر ہونے والا ہر کیس مقرر کرنے میں کوئی کردار نہیں۔ اگر کوئی بینچ سماعت سے معذرت یا لارجر بینچ بنانے کا کہتا ہے تو وہ معاملہ چیف جسٹس کے پاس جائے گا۔ ہائی کورٹ کی سماعت سے معذرت پر کیس چیف جسٹس کو بھیجنے کی پریکٹس رولز کے مطابق نہیں۔ جج کے کیس کی سماعت سے معذرت پر کیس دوسرے بینچ کو بھیجنے کے لیے ڈپٹی رجسٹرار کے پاس بھیجنا چاہیے، اور کیس فائل ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل کو کسی دوسرے بینچ کے سامنے مقرر کرنے کے لیے بھیجی جاتی ہے۔ مختصر یہ ہے اس میں جو خلاصہ ہے جو وہ یہی ہے کہ جو ایک جج اگر کیس نہیں سننا چاہتا کسی وجہ سے، وہ وجوہات میں نے آپ کو شروع میں بتا دی، تو پھر چیف جسٹس نے کسی اور بینچ کو بھیجنا ہے، دوبارہ اس کو نہیں کہہ سکتا کہ بھائی آپ نہیں سننا ہے۔ ایک بات ہو گئی۔ اس سے پہلے جو تنازع کھڑا ہوا تھا وہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا تھا، وہ کہہ رہے تھے مجھ سے کیس دیا نہیں۔ مطلب چیف جسٹس کسی کے سامنے اگر کیس لگ گیا ہے تو نہ تو ان کو اس کیس سے کیس لینے کا اختیار ہے، اور نہ ہی کیس جو ہے وہ اس کو فورس کرنے کا کہ آپ نہیں سننا ہے، تو یہ دونوں اختیارات نہیں ہیں۔ تو جسٹس بابر ستار والے معاملے میں تو یہ ایشو آیا کہ ان پر فورس کیا جا رہا ہے کہ آپ ہی کیس جو ہے وہ سنیں گے، اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان جو مشال یوسف زئی والا عمران خان ملاقاتوں والا کیس تھا، اس کے بارے میں عدالت نے ان سے کیس واپس لے لیا تھا، اور انہوں نے بھی ایک تحریری آرڈر جاری کیا تھا گزشتہ روز جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے، اور اس میں بڑے اہم سوالات اٹھائے تھے قائم مقام چیف جسٹس کے اختیار پر۔ تو دو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے اختیارات پر سوالات اٹھا رہے ہیں کہ اختیار آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے۔ لیکن ایک اور خبر ہے، وہ یہ ہے کہ وہ بھی غیر معمولی صورتحال بظاہر لگ رہی ہے۔ ماضی میں ایسا نہیں ہوتا تھا لیکن اب ایسا ہونے لگا ہے۔ ماضی یہ تھا کہ جو عرفان نواز میمن ہے، یہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ہے، ان کے خلاف کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ شروع کی جسٹس بابر ستار نے۔ تو جب کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ ہو یا کوئی کیس سنا جا رہا ہو تو اس کیس کا جب تک فیصلہ نہ ہو، جب تک کنکلوژن نہ آ جائے، تو اس کے جتنے بھی آرڈرز ہوتے ہیں ان کو انٹرم آرڈر کہتے ہیں، عبوری حکم نامہ کہتے ہیں۔ تو عبوری حکم نامے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ مینٹینیبل نہیں ہوتی، یہ عمومی طور پر یہ کہا جاتا ہے، اور اس کیس میں بھی یہی ہوا تھا کہ وہاں پہ جو انٹرم آرڈر تھا اس کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ عدالت نے نہیں سنی تھی، اور جو عرفان نواز میمن ہے ان کو ریلیف نہیں ملا تھا۔ اب صورتحال جو ہے وہ ڈیفرنٹ نظر آ رہی ہے ہمیں کہ جسٹس بابر ستار ایک کیس سن رہے تھے جس میں جو کنٹمپٹ کی پروسیڈنگز تھیں، ڈائریکٹر نیب اور امیگریشن ڈپارٹمنٹ جو ہے پاسپورٹ اینڈ امیگریشن، اس کے جو ڈی جی تھے ڈائریکٹر جنرل، ان کے خلاف ایک کنٹمپٹ کی پروسیڈنگز تھی کہ آپ نے کسی کا نام ای سی ایل پہ ڈالنا ہے، پی سی ایل پہ ڈالنا ہے، پی این آئی ایل لسٹ پہ ڈالنا ہے، تو وہ کسی قانون اور قاعدے کے تحت ہی ڈال سکتے ہیں۔ اور عدالت نے یہ کہا تھا کہ جو قانون اور قاعدے کے تحت ان کے نام نہیں ڈالے ایک شہری کے، تو اس پر عدالت نے ان کے خلاف ایک کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ جسٹس بابر ستار نے شروع کی تھی۔ تو اس انٹرم آرڈر کے خلاف بھی قائم مقام چیف جسٹس نے ان کے سامنے یہ آیا ڈویژن بینچ میں، تو انہوں نے اس کو ریلیف دے دیا اور جسٹس بابر ستار کی پروسیڈنگ کو سسپینڈ کر دیا۔ تو یہ ایک نیا ٹرینڈ جو ہے وہ چلا ہے۔ اب دوسری طرف جو جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا آرڈر ہے، اس آرڈر کو بھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ اس کو بھی سسپینڈ کر دیا، جو انہوں نے کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ شروع کی ہوئی تھی کہ میرے کارڈ لسٹ سے یہ کیس کیوں جو ہے وہ نکالا ڈپٹی رجسٹرار نے، تو اس کنٹمپٹ کی پروسیڈنگز کو بھی انہوں نے جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا ہے۔ تو یہ ایک عجیب سی ایک مہاجرائی سمجھ بظاہر جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ جو اختیارات کی جنگ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کو جکڑے ہوئے ہے۔ اس کا حل سب سے جو بہترین حل ہے وہ یہی ہے کہ سپریم کورٹ اور سپریم کورٹ کا آئینی بینچ فوری طور پر وہ 5 ججز کی وہ جو معاملہ ہے وہ فکس کرے، اور فکس کر کے اس کو سن کر اس کا فیصلہ کرے۔ وہ معاملہ ٹرانسفر ججز کے حوالے سے ہے، وہ معاملہ جو ججز کا دوبارہ حلف نہ لینا ہے اس کے حوالے سے ہے، وہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی سینیرٹی کے حوالے سے ہے۔ وہ اس کو سپریم کورٹ یا آئینی بینچ سنے اور سن کر فیصلہ کر دے۔ جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوتا تب تک یہ اختیارات کے معاملات اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہمیں جوں کے توں ہی نظر آتے رہیں گے۔ تو یہ اپڈیٹ تھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے آئی تھی۔ آپ کو اپڈیٹ مزید بھی اپڈیٹس دیتے رہیں گے، ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔